खादिम इन्फो टीवी में मैं हूँ आपका मेज़बान खादिम करोड़ो, और मेरे साथ हैं आसिफ निज़ामानी साहब। आसिफ निज़ामानी साहब एक इंटरनेशनली तौर पे जानी पहचानी यूथ के हवाले से बड़ी शख्सियत है, और आसिफ निज़ामानी साहब ने टाइपिंग में जो स्पीड जनरेट की है और मुतारफ़ कराई है, वो ख़ास तौर पे यूथ के लिए एक सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन है। और उसके अलावा डिज़ाइनर है, ग्राफिक में बड़ा उसका एक्सपर्टीज़ है, और कई किताबों, हज़ारों किताबों को उन्होंने कंपाइल किया है, कंपोज़ किया है, डिज़ाइन किया है, टाइटल डिज़ाइन करते हैं। और दूसरी उसकी जो मेंटल अप्रोच है, मेंटल टेस्ट है, वो बहुत बड़ी शानदार रही है। तो आज हम उनसे आपके हवाले से व्यूज़ शेयर करते हैं, ताकि हमारे दुनिया के, पाकिस्तान के और सिंध के दूसरे जो हमारे व्यूअर्स हैं, वो उनके सलाहियतों से, वो उनके सोच से, फ़िक्र से इस्तिफ़ादा कर सकें। सबसे पहले आसिफ निज़ामानी साहब, हम आपको खादिम इन्फो टीवी में वेलकम कहते हैं। सर बड़ी मेहरबानी, थैंक यू। मैं आपका बहुत ही मशकूर हूँ जो मुझे इन्फो टीवी में आपने गुफ्तगू करने का एक मौका फराहम किया। जी, आपने जैसे कहा कि नौजवानों के लिए इंस्पायरेशन है, बिल्कुल नौजवानों के लिए इंस्पायरेशन है। जो भी सिंध पाकिस्तान के नौजवान देखते हैं कि एक खैरपुर के नौजवान हैं जो 6 मुख्तलिफ़ ज़बानों में आँखों पर पट्टी बांध कर टाइपिंग करते हैं, और वो भी दुनिया की तेज़ तरीन टाइपिंग, तो एक इंस्पायरेशन का सिलसिला शुरू होता है और उत्साह का सिलसिला पैदा होता है कि जैसे भाई एक आसिफ काम कर रहा है, क्यों ना हम भी अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए काम कर सकें। और इसमें मैं नौजवानों को ये भी कहना चाहूँगा कि अपना जो भी वक्त है अपने काम को दें, और अपने काम से इज़्ज़त है, अपने काम से ही ज़िंदगी है, और उससे ही नाम बनता है। सो मैं यही पैगाम देना चाहूँगा नौजवानों को आगे आए, मेहनत करें, हिम्मत करें और अपने मुल्क का नाम रोशन करें। आसिफ साहब, आपने कहा कि मेहनत करें, तो एक कहावत मुझे याद आ रही है कि मेहनत में ही अज़मत होती है। आपने इतनी शोहरत पाई है, इतना काम किया है, तो आप बताएं कि इस शोहरत, इस इज़्ज़त और इस लेवल को हासिल करने के लिए आपने क्या मेहनत की, जो आप यंगस्टर्स को कह रहे हैं कि वो मेहनत करें? सर जी, मैंने तकरीबन 7वीं जमात से अपनी काम का आगाज़ किया जब मैं 7वीं क्लास का स्टूडेंट था। तो अभी मेरी उम्र 28-30 साल हो गई है। तो एक ये जो काम है अभी मेरे यानी कि खून में समा गया है, मेरे मेरे खून का एक हिस्सा है, मेरे शरीर में एक यानी कि जान की तरह आ गया है। अगर ये काम मैं नहीं करता तो ऐसे समझे मैं अधूरा हूँ। आप किस ज़बान में टाइपिंग करते हैं? जो आपकी स्पीड है वो सिंधी में, उर्दू में, इंग्लिश में, या किसी और लैंग्वेज में है, या उसका एक थोड़ा सा अगर हमें ब्रीफ दे सकें हमारे व्यूअर्स को। ज़रूर सर जी, मैं 6 मुख्तलिफ़ ज़बानों में टाइपिंग करता हूँ। इंग्लिश, सिंधी, उर्दू, अरबी, फ़ारसी, और उसके अलावा उर्दू में जो ज़बानें आती हैं उसमें पंजाबी, बरोइकी, पख्तून, पश्तो, सराइकी, ब्रहोवी ये शामिल हैं। और सिंधी में और जो ज़बानें आते हैं उसमें मारवाड़ी भी है, ढाटकी भी है। वो सब ज़बानें में जो है आँखों पर पट्टी बांध कर टाइप कर सकता हूँ। और उसके अलावा मैं आँखों पर पट्टी बांध कर कुरान मजीद भी सारा टाइप कर सकता हूँ ज़ेरों ज़बरों के साथ। अच्छा, असफ साहब, आपने मेरे ख्याल में कोई 10-15 ज़बानों का तस्करा किया कि यू कैन राइट विद स्पीड इन दिस रिगार्ड। तो इतनी ज़बानों में लिखना, टाइप करना, एक तो सबसे पहले तो आपने ये ज़बानें सीखी होंगी, ज़ाहिर है। सर जी बिल्कुल, सचल शेयर में एक मौका मिला हफ्ते ज़ुबान शायर सचल सरमस्त की शायरी कंपोज़ करने के हवाले से। तो वहाँ पर मैंने जब सराइकी में किताबें कंपोज़ की, उर्दू में किताबें कंपोज़ की, कुरान मजीद कंपोज़ किया, तो ये काम यानी कि एक बड़ा रोमांस मिलता है इंफॉर्मेशन के हवाले से, सीखने के हवाले से, नॉलेज के हवाले से। ये एक बड़ा रोमांस है कि आप पढ़ते हैं, स्टडी होती है, ये इससे काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं आपको सीखने के लिए मिलती हैं। इस वक्त तक मैं तकरीबन 1097 किताबें जो है मैं टाइप कर चुका हूँ, जो कि मेरी लाइब्रेरी में हार्ड कापी में भी मौजूद हैं, सॉफ्ट कॉपी में भी मौजूद हैं। असफ साहब, आपने 1000 से 1100 के करीब जो है ना वो किताबें टाइप की हैं। आपने इंक्लूडिंग मी अपने दोस्तों के जो किताब हैं उनके टाइटल डिज़ाइन किए हैं, और वो भी टाइटल कोई ऐसे नहीं, वो बड़े एब्स्ट्रैक्टिव और क्रिएटिव आप चीज़ें देते हो। तो ये जो आर्ट है उस कहाँ से सीखा, उसका क्या यानी कि ब्रीफ क्या है, आपका सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन क्या था,
کتاب کو ڈیزائن کرنے وقت آپ کے ذہن میں کیا ہوتا ہے کہ اس کتاب کو یہ ٹائٹل بنانا ہے؟ بنیادی محرکات کیا ہے؟ بنیادی سر محرکات یہ ہے کہ ایک اتساہ کا سلسلہ ہے. جب ایک کتاب میں ڈیزائن کرنے جاتا ہوں تو ایک ڈریم ہوتا ہے کہ بھائی یہ کتاب چھپے گی اور لائبریری کی زینت بنے گی، ایک پڑھنے والے کے ہاتھ میں جائے گی، گھروں میں جائے گی، بچے پڑھیں گے، بڑے پڑھیں گے. تو ایک بڑا ڈریم ہوتا ہے ایک ڈیزائن کرنا. یہ میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ ایک رومانس ہے، تو میں ابھی بھی یہی کہوں گا کہ ڈیزائننگ کا کام میرے لیے ایک رومانس ہے. جب کتاب چھپ کے میرے ہاتھوں میں آتی ہے، میں اس کو دیکھتا ہوں تو میرے لیے، میرے گھر والوں کے لیے، میری امی کے لیے باعث فخر ہوتا ہے. جب میری امی میرا نام دیکھتی ہیں کتاب پر کہ اس کتاب پر آپ کا نام آیا ہے، تو یہ سب میرے دوستوں کے لیے، گھر والوں کے لیے ایک باعث خوشی کا کام ہے. اسد صاحب، جس طرح سے ہر شخص کی کہانی ہوتا ہے، ہر شخص کے کئی پہلو ہوتے ہیں، صرف ٹائپسٹ ہونا آپ کے شخصیت کا کمپلیٹ ایک کوڈ آف کمپلیٹ لائف کا نہیں ہے، دائرہ زندگی کا دائرہ مکمل اس پہ نہیں ہوتا. تو میں نے سنا ہے کہ آپ ٹریولر ہیں، آپ رائٹر ہیں، آپ سیاح ہیں اس ٹائپ کے، اور کیا کیا آپ کی ہابیز اور پہچان ہے؟ سر جی، ہابیز کے حوالے سے فوٹوگرافی میری ہابی ہے، اس کے علاوہ لکھتا ہوں، مختلف ولاگس بنائے ہیں، اور اس کے علاوہ ڈاکومنٹریز بناتا ہوں. کھیرپور کے تقریباً حوالے سے میں نے ایک کتاب لکھی ہے. جو بھی کھیرپور کے تاریخی مقامات ہیں، جو بھی تاریخی جگہیں ہیں، ان کے اوپر میں نے فوٹوگرافی بھی کی ہے، اور ان کے اوپر میں نے طویل مضمون بھی لکھے ہیں. سو وہ میرے پاس موجود ہیں ایک کتاب کی صورت میں. اور دوسرا کتاب میں نے لکھا ہے کھیرپور کی شخصیات. اس میں کھیرپور کی جو بھی شخصیات ہیں جنہوں نے کام کیا ہے، کھیرپور کے لیے کام کیا ہے، کھیرپور کی ثقافت کے لیے کام کیا ہے، ان کے لیے بھی میں نے کتاب لکھی ہیں. انشاءاللہ 2022 میں میری 2 کتابیں آئیں گی. ایک کھیرپور جا تاریخی ماگ اور دوسری کھیرپور کی تاریخی شخصیات. 2 کتابیں میں نے ابھی تک لکھی ہیں. اسد صاحب، آپ نے آئی ٹی کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ کام کیا ہے، دن رات آپ نے آئی ٹی سے اپنا ایک رشتہ جوڑ کے رکھا ہے. تو اگر ہم آئی ٹی کے حوالے سے اپنے ویورز کو کوئی چیزیں، کوئی آئی ٹی میں کام کرنے کا میکینزم یا اس میں اچیومنٹ کرنا، کامیابی حاصل کرنے کے حوالے سے کوئی آپ ان کو میسیج دینا چاہیں یا کوئی شیئر کرنا چاہیں اپنا تھاٹ آئی ٹی کو اور نوجوانوں کو جوڑنے کے حوالے سے، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر نوجوان بھی دیکھیں، ہماری یونیورسٹی کے نوجوانوں نے ایک جہاز بنایا جو انہوں نے اڑایا، ٹیک آف کیا، لینڈ کیا. سو نوجوانوں کو میں یہی کہوں گا کہ وہ آئیں، آئی ٹی میں اپنا کردار ادا کریں اور کمپیوٹر انفارمیشن ٹیکنالوجی میں آئیں، کیونکہ یہ دور انفارمیشن ٹیکنالوجی کا ہے. اور جو بچہ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ایک قابل حیثیت رکھتا ہے، اس کو جاب کی بھی ایک یعنی کہ وہ جلدی مل جاتی ہے، اور اس کے علاوہ ایک سیکھنے کا اس کو موقع ملتا ہے. یعنی کہ وہ انٹرنیشنل لیول پر جو آئی ٹی کے ماسٹرز ہیں ان کے ساتھ بھی کام کرنے کا موقع ملتا ہے. اور اس کے علاوہ جو وہ کام کرتا ہے وہ ڈیسنٹ کام ہوتا ہے، جو آگے چل کر پاکستان لیول پر، سندھ لیول پر جو ہے وہ ملک کی زینت بنتا ہے. اسد صاحب، آپ جیسا کہ شہید بے نظیر بھٹو یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اینڈ پیٹرولیم میں کام کرتے ہیں خیرپور میں، سندھ میں، تو یہ جو آپ نے تذکرہ کیا کہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ نے جہاز اڑایا ہے، تو ظاہر ہے اس میں آئی ٹی اور ٹیکنالوجی اور ان کی جو کریشنس ہیں، انوینشن کہہ سکتے ہیں ہم ان کو، تو یہ کیا کہانی ہے؟ سر جی، یہ نوجوانوں نے ابھی پروجیکٹ بنایا ہے. بے نظیر بھٹو شہید یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اینڈ اسکل ڈیولپمنٹ کے جو طلباء ہیں انہوں نے پروجیکٹ بنایا، جو کہ کویسٹ نواب شاہ میں بھی پروجیکٹس انہوں نے 3 ایوارڈ ون کیے ہیں. ایک ڈرون ہے، ایک ایئر کرافٹ ہے، اور اس کے علاوہ بہت کئی سارے پروجیکٹس ہیں جو انہوں نے بنائے ہیں، جو نواب شاہ میں منعقدہ ایک ایگزیبیشن میں بھی پیش کیے گئے. وہاں پر ان کو ایک ایوارڈ بھی دیا گیا. سو یہ دیز واز دا بریلینٹ اسٹوڈنٹس آف دا بے نظیر بھٹو شہید یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اینڈ اسکل ڈیولپمنٹ کھیرپور میئرس. سو یہ بھی یعنی کہ ایک حوصلہ افزائی کا کام ہے، یہ ایک انسپائریشن کا کام ہے. دوسرے بچے دیکھتے ہیں کہ بھائی اس یونیورسٹی کے بچوں نے پروجیکٹس بنائے ہیں، جو ادارے کے لیے بھی باعث فخر ہے اور ہمارے لیے بھی باعث فخر بات ہے کہ ہمارے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ نے، طلباء نے جو پروجیکٹس بنائے ہیں وہ قابل فخر ہیں. جی ویورس، یہ تھے ہمارے باصلاحیت نوجوان اور اچیور، جس نے کئی کامیابیاں حاصل کی ہیں، جس نے کئی آئی ٹی میں، ٹائپنگ میں، کمپیوٹر ٹائپنگ میں اور معاملات میں اپنا ایک نام بنایا ہے. آصف نظامانی صاحب، امید ہے کہ ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. ویورس، اگر ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہے
تو یہ بات چیت پسند آئی ہے تو ہمارے اس چینل خادم انفو ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوستوں کو شیئر کریں. اپنا گرد و نواح کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.